بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. ما يتبع أكثرهم إلا ظنا وإن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. لطف الهی ہے ہدایت، اور جو طریقہ ہدایت کا اس لطیف و خبیر نے انسانیت کے لیے پسند کیا، وہ اس نوع کے لیے اتنا سازگار تھا، اتنا مناسب تھا کہ اس سے بہتر کوئی اور طریقہ ہدایت تصور ہی میں نہیں آ سکتا. انبیاء بھیجے انسانوں ہی میں سے، انبیاء کو اپنی طرف سے اختیار عطا کر کے بھیجا، ان کو مصطفیٰ بنایا، صاحب قوت بنایا، صاحب طاقت بنایا، اور اس کے بعد جب انبیاء آئے تو ہر نبی نے اس کے پیغام کو ایک منزل تک پہنچایا تاکہ دوسرے آنے والے نبی کے لیے پیغام کو آگے بڑھانے میں سہولت ہو. ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ نوع انسانی ایک مدرسے میں ہے، ایک جماعت سے دوسری جماعت تک مسلسل انسانوں کو فکر کی ترقی عطا ہو رہی تھی، یہاں تک کہ انبیاء کے خاتمے پر احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ، اور انہوں نے اس منزل ہدایت پر پہنچ کر اللہ کا آخری پیغام سنایا اور فرمایا کہ اب رسالت ختم ہوئی، نبوت ختم ہوئی، کوئی خبر باقی نہیں ہے، صرف تفصیل رہی جاتی ہے، تو اس کا بھی ایک دور ہوگا. اس دور تفصیل کے لیے
اور اس حفاظت کتاب کے لیے اور اس دور تدوین و اجتہاد کے لیے میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، دوسرے میری عطرت، اس سے ہوشیار رہنا۔ یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوں گے، یہ ایک دوسرے کے ہم مزاج ہیں، ہم ذوق ہیں، ایک دوسرے کو بہتر پہچانتے ہیں، اس لیے ان میں جدائی نہیں ہوگی یہاں تک کہ یہ وارد ہوں گے میرے پاس حوض کوثر تک۔ یہ فرما کر آپ نے امت کو اس امر کی ہدایت دی کہ صبح سے شام تک اپنے واجب فرائض میں پانچ مرتبہ پکارتے رہو کہ پروردگار ہم کو صراط مستقیم پر باقی رکھ، پروردگار ہم کو صراط مستقیم کی ہدایت فرما، پروردگار تیرے سوا کوئی اور ہدایت نہیں کر سکتا۔ یہ نہیں کہ ہم صراط مستقیم پر نہیں ہیں، مگر اس لیے کہ صراط مستقیم پر بہکانے والے بھی بہت سے مل جاتے ہیں، اس لیے پروردگار تیری رہنمائی، تیری نگاہ مکرمت اور تیرے اولیاء اور تیرے انبیاء کے توجہات فراواں کی ضرورت ہے، اس لیے مالک اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو صراط مستقیم کی نہ صرف ہدایت فرما بلکہ اس پر باقی رکھ۔ ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے ان کا راستہ نہیں کہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہو یا عتاب آ چکا ہو۔ یہ دعا ہم صبح و مساء، صبح و شام، ہر وقت جب کبھی اپنے فریضے کو ادا کرتے ہیں، ظہر و عصر برابر پڑھتے ہیں، اور چاہتے یہ ہیں کہ یہ دعا ہماری قبول ہو جائے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم ایک ایسی راہ پر ہیں، ایک ایسی راہ پر ہیں جہاں قدم قدم پر چراغ جل رہے ہیں، جہاں قدم قدم پر روشنی جگمگا رہی ہے، جہاں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اگر کسی مقام پہ حسب ضرورت روشنی کی ضرورت ہے تو وہاں کوئی مجتہد کا چراغ جل رہا ہے، کسی عالم کا چراغ جل رہا ہے، اگر کسی اور زیادہ روشنی کی ضرورت ہے تو کسی ولی کا چراغ جل رہا ہے، اگر کچھ اور روشنی چاہیے کسی شہید کا چراغ جل رہا ہے، اگر اور روشنی کی ضرورت ہے تو جگہ جگہ چراغوں نے امامت سے دنیا روشن ہے، اور اس طرح سے یہاں سے وہاں تک روشنی ہی روشنی ہے، روشنی ہی روشنی ہے، چراغ سے چراغ روشن ہوتا ہے، اس طرح سے چراغ کو روشن کرنے میں کوئی کمی اور کوئی کوتاہی کسی چراغ میں نہیں ہوتی، ایک چراغ سے دوسرا چراغ جلتا ہے، ذریتن بعضها من بعض واللہ سمیع علیم۔ اسی طرح سے ایک ذریت دوسرے کی ذریت سے پیدا ہوتی جا رہی ہے، اللہ سننے والا بھی ہے اور علیم بھی ہے۔ یہ روشنیاں ظاہر ہے کہ ایک اللہ کی نعمت ہیں، اور جن کو یہ روشنی عطا ہوئی ہے ان کے لیے تو روشنی ہے، مگر اس روشنی کے باوجود جن کو کچھ نظر نہ آئے وہ روشنی کا قصور نہیں ہے، بلکہ ان کی اپنی کوتاہی ہے، ان کی اپنی نابینائی ہے، ان کی اپنی تاریکی قلب ہے کہ وہ روشنی کو نہیں دیکھتے، روشنی کو نہیں سمجھتے، حالانکہ انہی کی روشنی سے عالم اسلام روشن ہے۔ اگر ان کا نام نہ ہو تو آج نہ یہ دین رہے، نہ یہ آئین رہے، نہ یہ مقام رہے، نہ یہ نام رہے، بہرحال یہ انہی کی وجہ سے یہ سب کچھ عالم اسلام میں روشنی نظر آتی ہے۔ میں نے کل سلسلہ کلام کو جہاں ختم کیا تھا وہیں سے پھر شروع کر رہا ہوں کہ کلمہ طیبہ میں یقیناً دو اجزاء بڑے اہم ہیں، ایک اس کے ایک ہونے کی شہادت، دوسرے اللہ کا ایک رسول
کہ جو ہمارے پاس آیا اس کی رسالت کی شہادت، یہ دونوں بڑے اہم امر ہیں. مگر جب ہم شہادتوں کا اعلان کرتے ہیں تو شہادتین کا اعلان نہیں کرتے، شہادات کا اعلان کرتے ہیں. اور قرآن مجید میں شہادتین نہیں ہیں، وَبِالشَّهَادَاتِ هُمْ قَائِمُونَ ہے، کہ مومن وہ ہیں جو شہادات پہ قائم ہوں. شہادتین تثنیہ ہے، شہادات جمع ہیں، اس میں لازمن تین چاہیے، کم از کم تین گواہیاں. اس لیے حکم ہوا کہ مومن وہ ہے جو شہادات پہ قائم ہو. اس لیے ہم نے خدا کے ایک ہونے کی گواہی دی، ختمی مرتبت کے رسول ہونے کی گواہی دی، اور اس سلسلہ ہدایت کے لیے ایک سمبلزم کو پسند کیا، ایک رمزیت کو پسند کیا، ایک نشان کو پسند کیا، اور اس کے بعد اس کو ایک ہی نام سے پکارا. جگہ جگہ بدلنے کی ضرورت نہیں. ہم گواہی دیتے ہیں کہ حسن ولی یہ خدا ہے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ حسین ولی یہ خدا ہے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ زین العابدین ولی یہ خدا ہے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد باقر ولی یہ خدا ہے. اتنے بہت سے نام لینے کی ضرورت نہیں، ایک علی کہہ دیا تو سب آ گئے. بہرحال یہ گفتگو کل تھی، تو اب میں پھر اپنی کسی تقریر سے ایک لفظ کو مستعار لے رہا ہوں، اور وہ بلکہ جملہ ہی شاید دہرایا جائے گا کہ اب علی ایک شخص کا نام نہیں ہے، علی ایک فرد کا نام نہیں ہے، علی صرف ایک ذات کا نام نہیں ہے، علی ایک سلسلے کا نام ہے. علی ایک سلسلے کا نام ہے، اور اس سلسلے میں حسن سے حسن تک، حسن سے حسن تک آپ حجتوں کو دیکھیں گے. اور جب دور غیبت شروع ہو گیا تو اس وقت پتا چلا کہ یہ بھی اسی کا ایک رخ ہے، اسی کا ایک جلوہ ہے، جس کے متعلق کل گفتگو شروع ہوگی. آج ابو محمد حسن عسکری کے متعلق گفتگو ہے، اور کل گفتگو حضرت حجت کے متعلق ہوگی. اس لیے کل کی تقریر کے لیے اس حصے کو چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ مقام غیبت و ظہور کیا ہے، مقام شہود و غیب کیا ہے، مقام حضور و غیب کیا ہے، اس پر کل گفتگو ہوگی. آج یہی عرض کرنا تھا کہ اگر علی نام ہے ایک سلسلے کا، تو حسن سے حسن تک کسی میں، کسی مقام پر کوئی کوتاہی نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے. اگرچہ سن و سال الگ الگ ہیں، اس میں کسی کا سن 25 برس کا ہے، اس میں کسی کا سن 28 برس کا ہے، اس میں کسی کا سن 42 برس کا ہے، اس میں کسی کا سن 63 برس کا ہے، اس میں کسی کو خیبر میں جانا پڑا ہے، اس میں کسی کو خندق میں آنا پڑا ہے. مگر اس کے باوجود اگر کسی نے سرمنرا کی قید میں بیٹھ کر اپنی حجتوں کا تمام کیا ہے، تو اس میں بھی اتنی ہی شجاعت ہے جتنی علی ابن ابی طالب نے کی. کتنے شجاع ہیں امام حسن عسکری، کتنے شجاع ہیں. 28 برس کا کل سن ہے، 232 ہجری میں ولادت ہے، 260 ہجری میں شہادت ہے، 6 برس کی مدت امامت ہے. اس دوران میں مورخین کہتے ہیں کہ ہم نے اس امام سے زیادہ کسی کو مصروف نہیں پایا. صبح سے شام تک برابر خطوں کے جوابات دیتے تھے، مسائل کے جوابات تحریر فرماتے تھے، مسلسل باریابیاں ہوتی تھیں، قید ہی میں لوگ ملنے کے لیے آتے تھے، مسائل پوچھتے تھے، قید کی زحمتوں کو دیکھتے تھے، تعجب کرتے تھے،
اور یہ بھی تعجب کرتے تھے کہ جس کسی کو امام حسن عسکری پر معین کیا سختی کے لیے، دو چار دن کے بعد حاکم نے یہ دیکھا کہ خود وہ سامنے کھڑا ہوا رو رہا ہے، بے اختیار کر یا اوزاری کر رہا ہے، اور امام جس طرح سے نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد پھر وہ نماز اور دعاؤں میں مشغول ہو جاتا ہے. حاکم نے بلا کے پوچھا، تم لوگوں کا کیا حال ہے حالانکہ تم عرب نہیں ہو، ہم نے تم کو ایک علیحدہ قوم سے لیا تھا ان کے نگرانی کے لیے. کہا کیا کریں، دل کھچ رہے ہیں اس معصوم کی طرف، اس امام کی طرف کہ جس کو دیکھ کر بے اختیار یہی دل چاہتا ہے کہ بس اسی طرح سے نماز پڑھیں، اسی طرح سے روزے رکھیں، اسی طرح سے رات بھر جاگیں، اسی طرح سے دن بھر ذکر کریں. یہ منزل امام حسن عسکری کی تھی. میں نے یہ چاہا ہے کہ چند امور آپ پر ہمیشہ واضح رہیں، اور اس سلسلے میں پھر ایک بات جو اصول کافی سے لی گئی ہے، وہ محتاج تفصیل تو نہیں ہے مگر صرف یاد دہی کے لیے اس کو دہرانا چاہیے، اور وہ یہ کہ محمد ابن یعقوب کلینی نے اصول عقائد میں اس امر کو واضح کر دیا ہے کہ آپ کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ سارے امام تین چیزوں میں برابر ہیں، سارے امام تین چیزوں میں برابر ہیں، اطاعت الہی میں، علم میں، شجاعت میں. سب کے سب برابر ہیں، ان کی شجاعت واقعی شجاعت ہے، یہ نہیں کہ پہلوان کے مقابل پہ جا کے کھڑے ہو جانا ہے، نہیں، ساری دنیا کے مقابل میں اکیلے کھڑے ہونا ہے. فلسفہ اپنا زور دکھلا رہا ہے، صوفیاء کرام اپنا زور دکھلا رہے ہیں، بادشاہ قضات کی سرپرستی کر رہے ہیں، مکاتب فقہی اپنا کام کر رہے ہیں، اور پھر ایسے میں واقفیہ، قیسانیہ، حلاجیہ، منصوریہ، مختلف فرقے باہر پیدا ہو چکے ہیں، گھر ہی میں اور بھی ایسے فرقے پیدا ہو گئے کہ کوئی علی ابن الحسین پہ آ کے رک گیا، کوئی امام صادق پہ آ کے رک گیا، کوئی موسیٰ بن جعفر پہ آ کے رک گیا. تو اس طرح سے ان تمام امور کے باوجود اتنی قوت دل کے ساتھ اس کاروان کو لے کے آگے بڑھنا کہ جہاں ہمارے پاس اتنے مسائل اور اتنے نصوص جمع ہو جائیں، یہ انہی انسانوں کا کام ہے کہ جن کی شجاعت یا محمد میں پائی گئی یا علی میں پائی گئی. نعرہ تکبیر، اطاعت میں سب ایک، شجاعت میں سب ایک، علم میں سب ایک، نہیں ہر صفت میں سب ایک، ہر صفت میں سب ایک. یعنی اگر سقاوت ہی کا تذکرہ کیا جائے، سقاوت ہی کا تذکرہ کیا جائے تو اس لیے نہیں کہ یہ تذکرے بار بار نہیں ہوتے، بلکہ اس لیے کہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے. میر انیس سے پہلے ہی مرثیہ گوئی شروع ہو چکی تھی، اور میر انیس سے پہلے متقدمین میں سے کسی مشہور شاعر نے حضرت علی اصغر کے حال کا ایک مرثیہ لکھا، حضرت علی اصغر کے حال کا ایک مرثیہ لکھا اور اس کو بحر قفیر میں لکھا، چھوٹی بحر میں لکھا، اور اس کا مطلب یہ تھا مرثیے کا، جہاں سے پڑھوں گا میں وہ تو ظاہر ہے، مگر اس کا مطلب یہ تھا کہ حسین ابن علی اصغر کو لے کے میدان میں آئے اور تعارف کروایا کہ تم پہچانتے ہو کہ یہ بچہ کون ہے، تم پہچانتے ہو کہ یہ بچہ کون ہے. میں سخاوت کے سلسلے میں گفتگو کر رہا ہوں، اور یہ کوٹیشن جو آپ کو دے رہا ہوں وہ سخاوت ہی کے سلسلے کا ہے. اور تو یہ مشہور مرثیہ ہے، رن میں ابرو کا ماں کی آمد ہے، مشہور مرثیہ ہے، رن میں ابرو کا ماں کی آمد ہے. اور اس منزل پہ پہنچ کے حسین ابن علی کی زبان سے یہ الفاظ نکلوائے شاعر نے، سب پہ ظاہر ہے اس کے جد کا حال، سائل کور نے کیا جو سوال، ناندے شہ خجستہ خصال،
بولے قمبر سے آپ نان نکال، بھوکا ہے اب نہ دیر کر قمبر، جلد سائل کو سیر کر قمبر. بولا وہ یعنی قمبر، بولا وہ نان ہے شتر پر بار، کا دے اس شتر کی اس کو مہار. بولا وہ ہے شتر میاں نے قطار، کہا دے دے قطار دے سکتا. یہ متقدمین کا رنگ ہے، یاد رکھنے کے قابل ہے، سب سے ظاہر ہے اس کے جب کا حال. سائل کور نے کیا جو سوال، نان دے ہے شہ خجستہ خصال. بولے قمبر سے آپ نان نکال، بھوکا ہے اب نہ دیر کر قمبر، جلد سائل کو سیر کر قمبر. بولا وہ نان ہے شتر پر وار، بولے دے اس شتر کی اس کو مہار. بولا وہ ہے شتر میاں نے قطار، کہا دے دے قطار بے تکرار. سن کے یہ حکم میرے کوثر کا، چھوڑ کر ریسمان کو سر کا، چھوڑ کر ریسمان کو سر کا. پوچھا مولا نے کیا سبب اس کا، عرض کی دل میں اپنے میں سمجھا، بہرے بخشش ہے جوش پر تیرا، مجھ کو دے دو تو کیا کروں مولا. سنتے ہی حکم میرے کوثر کا، چھوڑ کر ریسمان کو سر کا. پوچھا مولا نے کیا سبب اس کا، عرض کی دل میں اپنے میں سمجھا، بہرے بخشش ہے جوش پر تیرا، مجھ کو دے دو تو کیا کروں مولا. ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے، یہ مصرے کی منزل تھی، ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے، جان پانی بغیر کھوتا ہے. ایسے فیاض کا یہ پوتا، جان پانی بغیر کھوتا ہے. قمبر ڈر گئے کہ اگر یہ مہار ہاتھ سے نہیں چھوٹتی تو آپ سائل سے کہیں یہ نہ کہتے کہ اس کو بھی لے جا. اور یہ دل میں اپنے میں سمجھا، بہرے بخشش ہے جوش پر تیرا، مجھ کو دے دو تو کیا کروں مولا. ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے، جان پانی بغیر کھوتا ہے. سخاوت ان کے گھر کی سخاوت، سخاوت ان کے گھر کی سخاوت. حضرت موسیٰ بن جعفر کی اولاد، امام جعفر صادق کی اولاد میں ایک بزرگ تھے، حسین ابن محمد. حسین ابن محمد، ان کے دادا کا نام تھا اسماعیل، اور پھر یہی نام کی تکرار ہوئی یہاں تک کہ ان کا نسب امام صادق تک پہنچا. یہ دور میں تھے امام حسن عسکری کے. ایک دن حسین ابن محمد کہنے لگے اپنے بیٹے سے کہ سامرے میں امام حسن عسکری قید ہیں، ان کے پاس چلیں. چلیں ظاہر ہے کہ قید میں کوئی کیا سخاوت کرے گا، مگر دل چاہتا ہے کہ ان سے کچھ مانگیں ہماری خستہ حالی کے لیے اور ہماری رحمتوں کے لیے. ممکن ہے کوئی سامان ہو جائے، مجھے شدید ضرورت ہے، شدید ضرورت ہے 500 درہم کی، اور میں چاہتا تھا کہ کچھ قرض ہے وہ ادا کروں، کچھ کپڑے بناؤں اور پھر کچھ تھوڑا سا اپنے نفقے کے لیے رکھ لوں. تو بیٹے نے باپ سے کہا کہ مجھے بھی چاہیے کچھ 300 دراہم، میں چاہتا تھا کہ ایک ہمار خریدوں، کچھ سامان لوں اور اس طرح سے چھوٹی سی تجارت کا آغاز کروں. باپ بیٹے دونوں مل کے دروازے پر پہنچے، خادم سے کہا جا کے کہو کہ ہم ملنے کے لیے آئے ہیں. تو خادم نے جواب دیا، امام تو تمہارا انتظار کر رہے ہیں، امام حسن عسکری تمہارا انتظار کر رہے ہیں. یہ دونوں کہتے ہیں ہم پریشان حال کے امام انتظار کر رہے ہیں. اندر پہنچے تو ہماری صورت دیکھی اور کہا تم کچھ اور زیادہ سوچتے، تم کچھ اور زیادہ مانگنا چاہتے، تم نے کم مانگا. یہ کہہ کے اپنے جانماز سے 2 سرے نکالے، باپ کو 500 درہم دیے، بیٹے کو 300 درہم دیے. کہا تم نے یہی چاہا تھا، قید میں یہی میسر ہے، لے جاؤ لے جاؤ.
وہ دونوں باپ بیٹے روتے ہوئے قدموں سے لپٹ گئے، کہا مولا اس وقت بھی آپ کا یہ حال ہے؟ ارشاد فرمایا ہم نے کبھی سائل کو واپس نہیں پھیرا. ہم نے کبھی سائل کو واپس نہیں پھیرا ہے. تو آپ نے دیکھا علی سے ہم اگر نزدیک ہیں تو اسی لیے نزدیک ہیں کہ یہ ایک سلسلے کا نام ہے، اور پھر اس سلسلے میں جتنے ہیں سب کے سب صفات میں، اپنے کیفیات میں، اپنے مناقب میں، اپنے عبادات میں، اپنے عادات میں اقسانیت رکھتے ہیں، اور وہ اقسانیت عام طور پر قابل ذکر نہیں ہے. اس لیے یہ معارف ہیں کہ ان کو اپنے دل میں جگہ دیجئے، ان کی حفاظت کیجئے. عزیزان گرامی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، اب زمانہ قریب تھا. امام علی نقی جب تک زندہ تھے آپ نے عام طور پر ملنا جلنا ترک کر دیا تھا، یعنی جو کوئی آئے وہ قادم کے ذریعے سے کام لے یا نائب کے ذریعے سے کام لے. بہت کم باہر نکلتے تھے. لوگ پوچھتے بھی تھے فرزند رسول کیا بات ہے، کیا منعی ہے، کیا آپ باہر نہیں نکلنا چاہتے؟ ارشاد فرمایا نہیں، میں چاہتا ہوں کہ اب آہستہ آہستہ لوگوں کو ہماری ضرورت کم ہوتی جائے. جب امام حسن عسکری کا دور آیا تو آپ نے بالکل نکلنا بند کر دیا، اور جتنے کاروبار ہوئے سب نواب کے ذریعے سے ہوئے. ایک یا دو مرتبہ پوری زندگی میں باہر تشریف لے گئے ہیں دربار جبکہ بلوایا گیا ہے، ورنہ امام باہر نہیں آئے. اور وہ دو مرتبہ بھی اس طرح سے بلایا گیا کہ ایک وقت تو درندوں کے احاطے میں امام کو پھینک دیا گیا، یہ سمجھ کے کہ درندے پھاڑ کھائیں گے، مگر جب امام وہاں پہنچ گئے درندوں نے اپنی پیشانیاں قدموں پر ملنا شروع کی، یعنی یہ بتلاتے ہوئے کہ فاطمہ کی جان آپ کا گوشت ہم پہ حرام ہے. دوسری مرتبہ بھی اسی قسم سے کوئی اذیت دینے والا واقعہ درپیش تھا. بہرحال امام کبھی باہر نہیں تشریف لائے، وہیں رہے. راوی کہتا ہے 8 برس کی قید قیامت کی قید تھی. یہ الفاظ یاد رکھیے. 2 برس اپنے پدر گرامی کے ساتھ آخری زمانے میں، اور 6 برس کی امامت. اس میں راوی کہتا ہے آخر کے 6 برس تو ایسے گزرے کہ بادشاہ نے اپنے محل کے نیچے ایک چھوٹا سا مقام بنایا تھا کہ جہاں اگر دشمن کی فوجیں کبھی حملہ کر دیں تو بادشاہ آ کے وہاں سانس لے اور وہاں سے کشتی میں بیٹھ کر دریا کے راستے فرار اختیار کرے. تو اس چھوٹے سے کمرے کا یہ حال تھا کہ اس میں آدمی مشکل سے کھڑے ہو سکتا تھا، یعنی امام کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے تھے. اس میں میرے مولا 6 برس قید رہے، 6 برس قید رہے. اور اس طرح سے امام حسن عسکری کی زندگی آئینہ عبرت بن گئی. آپ کو یاد ہے کہ آپ جب نجف کی زیارت کو جاتے ہیں، جب امیر المومنین کی زیارت کو جاتے ہیں، تو وہاں سے آپ سلام کرتے ہیں فرزند رسول پر، مڑ کے امیر المومنین کے سرحانے کھڑے ہو کے آپ مڑ جاتے ہیں کربلا کی طرف، اور وہاں سے زیارت کرتے ہیں کہ اشہدو لقد طیب اللہ بک التراب، حسین میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ نے تیری وجہ سے مٹی کو پاک کیا. وہ اوزہ بک الکتاب، مولا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ نے تیری وجہ سے کتاب کی تفصیل دی. اشہدو لقد طیب اللہ بک التراب وہ اوزہ بک الکتاب وہ جعلک وہ اباک وہ جدک وہ اخاک وہ بنیک عبرتن لأولی الالباب، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ نے تیرے جد کو، تیرے باپ کو، تیرے بھائی کو، تیری اولاد کو صاحبان عقل کے لیے ایک آئینہ فکر بنا دیا.
ایک آئین غور و فکر بنا دیا کہ ان کی زندگیوں میں ہم کو کچھ نظر آئے. عبرتن عبرت آئینہ عبرتن لولی الالباب یبن المیامین الاتیاب. اے مبارک انسانوں کی اولاد، اے پاک انسانوں کی اولاد، یہ امیر المومنین کے سرحانے سے یہ زیارت حسین ابن علی کی پڑھی جاتی ہے اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ نے تجھے، تیرے جد کو، تیرے باپ کو، تیرے بھائی کو، تیری اولاد کو صاحبان عقل کے لیے عبرت بنا دیا. تو یہ وہ منزل ہے کہ آخری فرزند تک، آخری فرزند تک اگر ان کی زندگی آپ کے پیش نظر رہے تو پتا چلے گا کہ عبرت ہی عبرت ہے، عبرت ہی عبرت ہے. امام حسن عسکری کے دور تک ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مصائب اتنے زیادہ ہو چکے تھے کہ مسلسل گھر کی نگرانی ہو رہی تھی، گھر کی نگرانی ہو رہی تھی، اور اتنی سخت نگرانی ہو رہی تھی کہ بادشاہ کو اس کا علم تھا کہ ان کے جد کی حدیث ہے کہ قریش میں، بنی ہاشم میں، اس گھرانے میں 12 امام ہوں گے، 11 آ چکے ہیں، 12ویں کا انتظار ہے. اس واسطے اب جو فرزند پیدا ہو اس کو قتل کر دیا جائے، اس کو قتل کر دیا جائے. نگرانی شروع ہو گئی کہ امام کے گھر میں جتنی کنیزیں ہیں ان کا کیا حال ہے، کون صاحب اولاد ہے، کون حاملہ ہے. بہرحال یہ تمام نگرانی کے احوال جاری تھے اور بڑی پابندیاں لگا دی گئی تھیں. ایسے موقع پر، ایسے موقع پر ایک دن راوی بیان کرتا ہے کہ امام علیہ السلام نے اپنے قید خانے سے حرکت کی، تشریف لائے، تشریف لائے احمد ابن عبید اللہ ابن قاقان کے پاس جو وزیر تھا موفق کا، اور جیسے ہی آپ کے آنے کی اطلاع ملی اس نے بے اختیار دوڑ کر آگے بڑھ کے آپ کا استقبال کیا، اب آپ کو اپنے تخت پر داہنے جانب جگہ دی، ہاتھوں کو بوسا دیا، پیروں پر سر رکھا، فرزند رسول آپ نے کیسے زحمت کی. ارشاد فرمایا، احمد ابن عبداللہ میرا گھر سرمنرا نہیں ہے، میرا گھر مدینہ ہے، بڑی حسرت ہے میری کہ میں واپس جاؤں اپنے جد کے روضے کو دیکھوں، بڑی حسرت ہے کہ میں اپنے گھر والوں کو دیکھوں، اپنے عزیزوں کو دیکھوں. کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ بادشاہ سے تو گفتگو کرے؟ اور ہاں، میں یہ بھی کہنے کے لیے آیا کہ مدینے میں میرے عزیزوں پر سختی بہت ہے، میرے عزیزوں پر کافی زندگی کو تنگ کیا جا رہا ہے، اگر ہو سکے تو ان کے لیے کچھ ایسا انتظام کر دے کہ ان کو مسلسل بیت المال سے کچھ ملتا رہے. اس نے عرض کی، فرزند رسول یہ کام تو ابھی ہوا جاتا ہے، یہ گفتگو ہو ہی رہی تھی کہ ایک مرتبہ اعلان کر دیا گیا کہ وزیر سے ملنے کے لیے بادشاہ خود آ رہا ہے. وزیر نے اپنے جگہ سے حرکت نہیں کی جب تک کہ وہ پردے تک نہیں آیا، بادشاہ پردے تک پہنچا. اس نے عرض کی، فرزند رسول آپ اس راستے پر تشریف لے جائیں. امام ادھر سے چلے، احمد ابن عبید ابن قاقان کا بیٹا بیان کرتا ہے کہ میں وہ سارا دن پریشانی کے عالم میں گزارتا رہا کہ آخر یہ کون شخص تھا جس کی باپ نے اتنی عزت کی، جس کی میرے باپ نے اتنی تعظیم کی، اور بادشاہ کے آنے کا بھی اس نے خیال نہیں کیا، بادشاہ کے آنے پر بھی اس نے اعتنا نہیں کی. جب رات ہوئی اور وہ اپنے کاروبار میں مصروف ہو گیا وزیر، تو بیٹے نے کہا مجھے آپ سے کچھ پوچھنا ہے. کہا کیا پوچھنا ہے؟ کہا وہ کون تھا، وہ کون تھا جو صبح کو آیا اور جس کی آپ نے تعظیم کی؟ اس نے کہا وہ ہے کہ جس کا حق ہے یہ سلطنت، جس کا حق ہے یہ حکومت، وہ ہے کہ جس کے لیے ہم سب پیدا کیے گئے ہیں، وہ ہے کہ جس کو تو نہیں پہچانتا. یہ محمد کی روح ہے، یہ محمد کی جان ہے، یہ محمد کی حقیقت ہے، جو آج جس نے ہمارے گھر میں قدم رنجا کیا تھا. میں نے موفق سے کہا کہ بھیج دے امام کو مدینہ، مگر وہ راضی نہیں ہوتا، وہ راضی نہیں ہوتا، وہ تو اس بات سے اڑا ہوا ہے کہ کسی صورت امام کو کوئی صدمہ پہنچایا جائے اور کسی صورت امام کو کوئی دکھ پہنچے، اور اس طرح سے وہ چاہتا ہے کہ ان کا رشتہ حیات ہی منقطع ہو جائے. یہ کہہ کے احمد ابن عبید ابن قاقان نے رونا شروع کر دیا.
کچھ دن نہ گزرے تھے کہ ایک مرتبہ امام کے گھر سے وزیر کو یہ اطلاع ملی کہ ایکائک امام بیمار ہو گئے۔ وزیر دیکھنے کے لیے گیا تو امام نے آنکھیں کھولی اور کہا، آخر وہی ہوا نا، میں مدینہ جانا چاہتا تھا مگر مجھے زہر دے دیا گیا، بڑا شدید زہر دیا گیا۔ آخر اس غریب الوطنی کے عالم میں، اس بے کسی کے عالم میں کون ہے جو ہماری دیکھ ریکھ کرے، کون ہے جو ہماری نگرانی کرے؟ احمد ابن عبید ابن موفق بیان کرتا ہے، میں امام کے ان جملوں سے کانپ اٹھا اور میں گھبرا گیا۔ میں نے قادم سے پوچھا، کیا گھر میں کوئی نہیں ہے؟ کہا کوئی نہیں ہے، صرف ایک بی بی تھی اور ایک چھوٹا سا بچہ تھا 4 برس کا، تو اس کو بھی کچھ دیر پہلے یہ کہہ کے رخصت کر دیا کہ میرے جد عباس کی اولاد میں ایک شخص سامرے میں رہتا ہے، وہ اس بچے کی حفاظت کرے گا۔ یہ کہہ کے اپنی بیوی کو رخصت کر دیا اور بھیجوا دیا۔ اور اس کے بعد راوی کہتا ہے کہ امام نے فرش کو الٹ دیا، مٹی پہ اللہ کا شکر کا سجدہ ادا کیا اور آخری سجدے میں معبود سے راز و نیاز کیے۔ اور یہاں بادشاہ وقت نے تمام شہر کے قاضیوں کو بھیجا، تمام شہر کے علماء کو بھیجا کہ جا کے ایک بیان جاری کرو کہ امام طبعی موت سے انتقال کر گئے، ان کو کوئی زحمت نہیں دی گئی، جس کو دیکھنا ہے وہ آ کے دیکھ لے، کس کی مجال تھی جو آ کے دیکھتا بادشاہ کے حکم کے خلاف؟ اللہ، یہ بے کسی تھی، یہ بے کسی تھی جہاں دور امامت ختم ہوا ہے، یہ بے کسی تھی جہاں دور امامت ختم ہوا ہے۔ یہ آپ کے امام ہیں حسن عسکری صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ راوی بیان کرتا ہے کہ بے اختیار آپ نے آیات کلام الہی کی تلاوت شروع کی، سورہ واقعہ کی تلاوت کی، اور اس کے بعد ایک منزل پر پہنچے، آنکھیں بند کی اور 3 مرتبہ آواز دی، بیٹا کاش تم ہوتے۔ تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک ایسا معصوم ہے کہ جس کا بیٹا وقت موت اس کے قریب نہ تھا، وقت مرگ اس کے قریب نہ تھا۔ میں نے کبھی عرض کیا ہے ہمارے ائمہ کی زندگی میں کہ ہر امام نے، وہ کسی سن میں اس نے انتقال پایا ہو، اپنے بیٹے کو آواز دی ہے۔ حسن و حسین کا سن بہت کافی ہو چکا تھا، مگر اس کے باوجود جو والی دنیا سے جانے لگے تو صاحبزادوں سے لپٹ گئے اور بار بار کبھی بڑے بیٹے سے لپٹتے، کبھی چھوٹے بیٹے سے لپٹتے۔ امام زین العابدین کا جب انتقال ہوا ہے امام باقر سے لپٹ گئے، امام باقر کا جب انتقال ہوا ہے امام جعفر صادق سے لپٹ گئے، امام رضا کا جب انتقال ہوا ہے خراسان میں تو آواز دی، آ جاؤ بیٹا، آ جاؤ تقی جواد، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ ابو سلط حروی بیان کرتا ہے، دروازے کی زنجیر کھلی اور اے بے اختیار دروازہ کھلا اور ایک ننھا سا صاحب زادہ بابا بابا کہتا ہوا حجرے میں داخل ہوا۔ میں سمجھ گیا کہ امام تقی جواد آ گئے۔ مگر 2 امام ایسے ہیں کہ جن کو یہ موقع نہیں ملا کہ وہ بیٹوں سے ملتے، ایک کو تو حسرت رہ گئی اور ایک پکار نہ سکا، ایک کو حسرت رہ گئی اور ایک پکار نہ سکا، حسرت رہ گئی امام حسن عسکری کو، بیٹے کو پکار نہ سکے۔ جان رہے تھے کہ زمانہ دشمن ہے، جان رہے تھے کہ دنیا نگرانی کر رہی ہے، اور جو پکار نہ سکا اپنے بیٹے کو، اللہ، وہ آپ کا غریب امام ہے، کربلا کی زمین ہے، جلتی زمین پہ حسین ہے۔ جان رہے تھے کہ بیٹا خیمے میں ہے مگر آواز نہ دے سکے، یاد بہت آئے سید سجاد مگر بیٹے کو آواز نہیں دی، البتہ 3 مرتبہ کہا، عباس۔ حسین کہتے ہیں کب ہے آج مومن کے جلانے کے لیے، مگر نار سے چڑھے تو جلانے کے لیے۔
دل فرد جلیں گے کیا ہاں بن سکتی حیدر کو ہے موجود بجھانے کے لیے. أعوذ بالله السميع العليم.